بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سجاد احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ملتانی کچن۔ دوستو آج ہم حلوہ پوڑی بنا رہے ہیں۔ حلوے کی ریسیپی آپ نے پہلے پچھلی ویڈیو میں دیکھی ہے، اس سے پچھلی ویڈیو میں آپ نے چنے کی ریسیپی بھی دیکھی ہے، تو آج ہم بنائیں گے پوڑی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں ڈلیں گی اور یہ کیسے بنائی جائے گی۔ جانے سے پہلے جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو لازمی دبا لیں تاکہ میری ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے، شکریہ۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ شروع کرتے ہیں۔ اب یہ 2 کپ ہم نے لیے میدا اور 1 کپ ہے سفید آٹا اور یہ 1 چمچ ہے نمک، اسے ہم مکس کریں گے۔ اور اس میں پانی ایڈ کریں گے، ہلکا ہلکا سا پانی ڈالتے جائیں گے اور اس کو گھومتے جائیں گے، اسے کافی سافٹ بنانا ہے ہمیں۔ اس میں تھوڑا سا آئل ڈال دیں، اور یہ اچھی طرح گوندھنا ہے اپنے، آئل بیچ میں مکس ہو جائے گا اچھی طرح، اس کے اندر چلا جائے گا۔ اچھی طرح گوندھیں گے، جتنا زیادہ گوندھیں گے اتنا زیادہ اچھا بنے گا۔ یہ دیکھیں آپ، کافی حد تک اس کا وہ بہتر ہو گیا نرم۔ اب اس کو ہم رکھ دیں گے تقریباً 20-25 منٹ کے لیے یا آدھے گھنٹے کے لیے، اس کے بعد ہم بنائیں گے پوڑی۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹیڑے بنا کے پہلے ہم رکھ لیں گے سائڈ پہ۔ یہ بنا لیا ہم نے، اب اسے بیلتے ہیں۔ پہلے اسے بیل لیں، یہ دیکھیں کیسے پھول گئی۔ یہ ہم نے زیادہ شوق نہیں کرنی، بس
ہاں تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک کے بٹن کو دبائیں اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں اور ہمیشہ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔